ਮਾਤਾ ਤਾਂ ਨੂੰ ਗੋਛ ਛਾਪ ਕਰੀ ਗਿਆ ਜਾ ਤੇ ਤੂੰ ਹਾਂ ਬੇ ਤੋ ਠੀਕ ਹੀ ਇਸ ਵੀ ਨੂੰ ਕੁਝ ਬਚ ਕੇ ਨਾ ਕੋ ਚਾ ਦੇ ਯਾਰ ਬਸ ਮੈਂ ਨਹੀਂ ਇਹ ਗੱਲ ਆ ਕੇ ਤੋ ਤੇ ਪੁਰਾਣ ਦੀ ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਇਤਨੇ ਗਿੱਲੇ ਕਰੇ ਸੀ ਮੇਰੇ ਸਿਰ ਉਹ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕਰੋ ਸਿਰ ਹੀ ਤੁਹਾਨੂੰ ਮਾਰ ਦਿੱਤਾ ਕਸਮ ਸਿਰ ਹੀ ਨਾ ਤੇ ਦੇ ਕੇ ਮਾਂ ਨਾਲ ਬੈਠੋ ਆ ਰਹੇ ਸਾਡੇ ਉਹ ਸੰਗੀ ਸਰ ਬਰਾ ਅਵੇ ਨਹੀਂ ਪਿੱਛੇ ਦੇ ਛੋੜੇ ਤੇਰੇ ਚਾ ਨੂੰ ਖੂਨ اور صرف صدیق کی تھی ماں کر جے بیلڑے کی وہی ماں بیلڑے شامی کی وہ ماں بھی اکڑا تھا اور پھر تے نشانی اور پھر چوڑا پڑی نہ پھر وہ یہ ہم نے کٹھے لے بلاج لوگ پہلا مال پائے اج گوش کا پتہ پھر تو اپ اسی یار ٹھیک ہی گوش کی بات ہی صدیق پتہ نے لکر گلا جرم دے سا تے کو گرمی گوہ شاپر وچ پی ہے انا بے گوہ اج مزے لنی تے چیک ہی نہیں کیتا نہ تا پکایا ہے گوہ را کیتھے آیا تو آلے خون آ گئی ہے ہاں تے آلے گوہ سارا پلڑ چا ٹھیک ہے وعلیکم السلام کیسے ہیں بھائی ہو وہی تو میں نہ پوچھ رہا نہیں گالے ہاں اچھا ڈیڑا مسجد ہے ہیں پر ہاں وہ باہر باہر سے نہیں پتہ مجھے کٹھا نہیں نہ نہ اور مسجد پروگرام ہے میں پتہ مسجد ٹھیک ہے یہ ہر چھت میں بلوں سارے ہاں کون جائے ہاں ہاں اور میرے تکبیر ماری تو نہیں مارنا وہ ہاتھوں نے کہا نہ دے جی وہ دھام ہے جی نہ قدرت ہے خان دے جمکان جی چلے جاؤ لیک ہو گئے نے جی ہاں کون ہے چلے جاؤ کوئی دوارت ہے کون نہیں تھانا کی رہا بھی نہیں تھانا نہیں مسلمان جو ہے یار مسلمان کو بندہ داس ایک باوے تو کیا ایک ڈنگوری کے تم حرام چوں دھلال کر کے دانا اچھی گل ہے اچھی گل ہے دھلال کیتے نو کتنا تھا کو ثواب دے یا کہ یار لاش خالی ہے نا ہن چاہیے نا بھائی ڈگے لیک ماری کتنا کر دے گا حلال چاہیے حرام پتہ ہونا چاہیے یار اسا کو پکڑی صاحب دی نا حلال کر سکے بندہ اچھی گل ہے اچھی گل ہے اچھی گل ہے نا ڈاکٹر جی ڈاکٹر کی خود نہیں تھی نہ گوشت ہے میں تھی بنوایا تو کھلو کی انہوں نے کہا اچھا کا گوشت ہے وہ دینے نے کی تھا انہوں نے کہا بھائی تو وان جی ابھی ہے جی چچا ایک میں ڈیک نہ یہ دیکھ اپنا ਕੋਈ ਅਜੀ ਕੁਮਾਰ ਕੇ ਬੱਚੇ ਤੋਂ ਮਸੂਲ ਕਰੇ ਸਾ ਤੁਸਾਂ ਬੁਰੀ ਨਾ ਹਾਂ ਤੂੰ ਛੁੱਟ ਵੰਦੀ ਆ ਸਲਾ ਨਾਜ਼ਮ ਲਾ ਲਾ ਉਹਦੇ ਫਿਰ ਨਾਜ਼ਮ ਆ ਕੇ ਬਈ ਪੈਸੇ ਪੂਰੇ ਕਰੋ
ساري كتير نتخطب على هذه خرائط كتير هذه بس حرام ولا بس هذا دولا كهوتة.